अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन ग्रामी, आज हम आपको अल्लाह के एक ऐसे वली कामिल की सच्ची बात सुनाएंगे कि जिन्हें सुनकर इंशाअल्लाह आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह के औलिया जो हैं, इनके बारे में अल्लाह जल्ला शानुहु के इरशादात का खुलासा और मज़मून कुछ इस तरह से है, अल्लाह ताला कमी बेशी माफ़ फरमाए, कि मेरे औलिया जो हैं वो अल्लाह के नेक बंदे हैं, लिहाजा ऐसे लोगों के पास उठा बैठा करो जिन्हें देखने से अल्लाह की याद जो है वो आ जाए, जिन्हें देखकर खुदा याद आ जाए। ऐसे लोगों के साथ मिलना जुलना चाहिए, ऐसे लोगों की ज़ियारत करनी चाहिए। और नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि जिसे देखकर अल्लाह की याद आ जाए वही सबसे बेहतरीन दोस्त होता है, और वही बेहतरीन जो है वो दोस्ती के लायक वही बेहतरीन इंसान होता है। नाज़रीन, आज हम जिस वली कामिल की बात बयान करने लगे हैं उनका नाम है हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला अलैह। और मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला अलैह जो हैं, ये एक ऐसी हस्ती हैं जो हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मुरीदों में शामिल हैं। नाज़रीन, हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह के बारे में एक वाक़या कुछ इस तरह से है कि आप जब बसरा की जामिया मस्जिद के इमाम थे, एक रोज़ आप अपने घर की तरफ तशरीफ़ ले जा रहे थे कि आपने किसी जगह से ज़िक्रुल्लाह की आवाज़ सुनी। कोई शख्स अल्लाह का ज़िक्र कर रहा था। आप उस तरफ मुतवज्जो हुए और देखा कि एक ऐसा शख्स जो शराब के नशे में धुत है, यानी शराब के नशे में मदहोश था, और एक गंदी नाली में गिरा पड़ा था, और वहीं वो उसी हालत में अल्लाह का ज़िक्र कर रहा था। नाज़रीन, जब हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने उस शख्स को इस हालत में और इस आलम में देखा तो आप करीबी जो है वो एक जगह पर गए और वहाँ से पानी लेकर आए, और आपने पानी से उस शख्स का मुँह धोया, उसे उस गंदी नाली से निकाला, उसका चेहरा साफ़ किया, उसके होंठ साफ़ किए, उसका मुंह धोया। और इस सारे अमल में आप की नीयत जो है वो ये थी कि ये शख्स एक नापाक जगह पर एक गंदी नाली में गिरा पड़ा है, और इसके मुंह से भी शराब की बू आ रही है, और ये इस हालत में अल्लाह जल्ला शानुहु के पाक नाम का ज़िक्र कर रहा है। तो ये गैर मुनासिब है कि एक अज़मत वाली ज़ात, एक बाबरकत ज़ात और एक पाक ज़ात यानी अल्लाह ताला का नाम जो है वो एक शराब की बू वाले मुंह से लिया जाए, और एक गंदी नाली में पड़े हुए मुकाम पर जो शख्स जो है वो उस हालत में अल्लाह का ज़िक्र कर रहा है। तो ये
اللہ کی شان کے شایان نہیں ہیں، لہذا اس شخص کو بھی صاف پاک ہونا چاہیے، اس کا منہ بھی صاف پاک ہونا چاہیے، تاکہ جس پاک ہستی کا ذکر کر رہا ہے اس کا حق کچھ نہ کچھ تو ادا کیا جا سکے۔ تو ناظرین، آپ نے اس نیت سے ایک کپڑا گیلا کیا اور خوب اس کا منہ جو ہے وہ بھی صاف کیا، اس کا چہرہ صاف کیا، اسے اس گندی جگہ سے ہٹایا، اور جس حد تک آپ اسے پاک کر سکتے تھے آپ نے اس شخص کو پاک کیا، اور اس کے بعد آپ اپنے گھر تشریف لے گئے۔ ناظرین، جب رات ہوئی، آپ محو خواب ہوئے، تو غیب سے آپ کو یہ آواز آئی، کسی نے آپ سے کہا کہ اے بندے، چونکہ تو نے ایک شرابی شخص کو جو کہ ایک گندی نالی میں گرا پڑا تھا، اسے اس نیت سے وہاں سے اٹھایا اور اس کا چہرہ صاف کیا اور اس کا منہ صاف کیا کہ وہ میرا پاک نام لے رہا تھا، اور تیرے دل نے یہ گوارا نہ کیا کہ میرا نام وہ اپنے شراب بھرے منہ سے، بدبو والے منہ سے، اور ایک گندی نالی میں گر کر وہ وہاں میرا نام پکارے، اور اس خیال سے تم نے اس شخص کو صاف کیا، اس کے چہرے کو صاف کیا، اور نہ صرف صاف کیا اس خیال سے کہ وہ میرا بابرکت نام جو ہے وہ صاف ستھرے منہ سے لے، پاک جگہ پر بیٹھ کر لے، بلکہ اس کے بعد اے بندے تو نے اس کے لیے دعا بھی کی کہ اے اللہ تو اس بندے کا دل صاف کر دے۔ تو تم نے میری خاطر اس بندے کا منہ صاف کیا، اس کا چہرہ صاف کیا، اور اس کے لیے دعا بھی کی کہ اے اللہ اس کا دل صاف کر دے۔ تو اے بندے، میں نے تمہاری خاطر اس بندے کا دل صاف کر دیا ہے۔ اور ناظرین، یہ پیغام جو ہے حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو خواب میں سنایا گیا۔ ناظرین، اس خواب کے کچھ دنوں کے بعد حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک دن نماز فجر میں کیا سنتے ہیں کہ ایک شخص مسلسل رو رہا ہے، زار و قطار گڑ گڑا رہا ہے، اور کہہ رہا ہے کہ اے اللہ میری توبہ قبول ہوئی یا نہیں، اے اللہ میری توبہ قبول ہوئی یا نہیں، اے اللہ مجھے یہ بات بتا دے تاکہ میرے دل کو تسلی ہو جائے۔ ناظرین، جب حضرت امام مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے اس شخص کو اس طرح گڑ گڑاتے اور روتے ہوئے سنا تو آپ نے فرمایا کہ اے بندے تو کون ہے؟ تو وہ شخص کہنے لگا کہ اے امام مالک، میں وہی شخص ہوں جس کا منہ اور چہرہ آپ نے صاف کیا تھا۔ فرمایا اے بندے، اب تیری حالت کیسی ہے؟ تو وہ شخص کہنے لگا اے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، آپ کو میری حالت کے بارے میں آگاہ کیا جا چکا ہے۔ دیکھا ناظرین، اللہ والوں کا مقام کیا ہے اللہ کی بارگاہ میں۔ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ اللہ کیا جانے سے اللہ نہ ملے، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں، اور یہی وہ اولیاء ہیں جن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ایسے لوگوں سے میل جول رکھو جن کو دیکھنے سے اللہ یاد آ جائے۔ تو ناظرین، حضرت امام مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں، یہ وہ ہستی ہیں کہ جو سچی توبہ کرنے سے پہلے خود بھی ایک شرابی تھے، لیکن جب آپ نے سچی توبہ کی تو اللہ نے آپ کو وہ مقام دیا کہ آپ بصرہ سے ہندوستان تشریف لائے،
اور اللہ جل شانہ کے سچے دین کی تعلیم اور تبلیغ فرمائی اور بے شمار لوگوں کو دین اسلام کی دولت سے بہرہ مند فرمایا۔ اور ناظرین، حضرت امام مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کا چونکہ ذاتی تجربہ تھا، مشاہدہ تھا اور ان کا یقین کامل تھا اللہ کی طاقت پر کہ وہ دلوں کو پھیر دیتا ہے اور وہ بندے کی عادتیں سنوار دیتا ہے، کہ وہ خود بھی کبھی ایک شرابی تھے لیکن اللہ جل شانہ نے ان کے دل کو پھیر دیا۔ وہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مرید بنے اور پھر وہ مقام ولایت پایا کہ جو رہتی دنیا تک تابندہ اور درخشاں رہے گا۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ اسے لائک کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے۔ ناظرین، اگر حیات و صحت نے موقع دیا تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔